بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محترم ناظرین مشہور قول ہے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے زیر نظر ویڈیو دیکھ کر آپ کے زبان پر بھی یہی جملہ آئے گا زیر نظر ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ روڈ پر ایک کار چلتے چلتے رک جاتی ہے تو ایک تیز رفتار بائک اس میں آ کر لگتی ہے اور اس کے اوپر سوار لڑکا کلا بازی کھاتے ہوئے بالکل سیف اینڈ ساؤنڈ اس کار کی چھت پر بیٹھ جاتا ہے اب یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ شخص کلا بازی کھاتے ہوئے کار کے سامنے جا گرتا یا ونڈ سکرین پر گر کے زخمی ہو جاتا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو محفوظ رکھنا تھا جس کی بدولت وہ لڑکا بالکل ٹھیک ٹھاک گاڑی کی چھت پر جا بیٹھا یہ اللہ کی قدرت ہے کہ اتنی زور سے بائک ٹکرانے کے بعد وہ لڑکا محفوظ رہا ناظرین یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کے دل میں پہلا خیال کیا آیا ہے کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اب تک کے لیے اتنا ہی ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ